رہا ہے اور تمام مذاہب پر غالب آتا جا رہا ہے اور ان کی زمین کو انہیں پتن کر رہا ہے۔ اسی خوف کے تحت کہ دشمنان اسلام ہماری شریعت میں مداخلت کر رہے ہیں، شریعت کے احکام کو رد و بدل کرنے میں لگے ہیں، کہیں طلاق ثلاثہ کے نام پر تو کہیں اذان کی پابندی کے نام پر تو کہیں وندے ماترم کہنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں موت کو کثرت سے یاد کر کے اللہ کی طرف رجوع ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم پر موت کی سختیاں آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم کی طرح ایک مومن کا تعارف کرایا گیا تو بھی امن کے حوالے سے جامع ترمذی میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن من امن الناس بوائقہ۔ کامل مومن تو وہ ہے جس کے شر سے لوگ محفوظ رہے۔ محترم سامعین و سامعات، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس نے صدق کی انسانیت کو سکون اطمینان کی دولت بخشی، مظلوم کو اس کا حق دلایا، ظالم کو ظلم سے روکا، یہاں تک کہ غیروں کے ساتھ بھی اس نے سلوک کی تعلیم دی۔ اور اگر اسلامی تعلیمات پر حقیقی نظر ڈالی جائے تو اسلام کے اندر خون خرابہ اور فتنہ فساد کی ذرا برابر بھی گنجائش نہیں، جس کی سب سے بڑی دلیل میرا نہیں آپ کا بولو زبانی
Thank you.
اور ذمہ داران اور مشرف معلمین اور معلمات اور جو بھی اس تعلیمی ادارے کو ترقی کے طرف اور اس کو دنیا کے اندر توفیق کے نور اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور سنت کو آگے کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ اخلاص سے آپ کے تمام کوششوں کو قبول فرمائے. اور دوسری شکر گزاری اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شکر گزاری کے بعد جامعہ اعظم الفرقان اور ذمہ داروں کی اور معلمات کے بعد ہمارے یہاں پر جس کی بھی جگہ اللہ تعالیٰ نے متعین کیا اپنے پروگرام کے لیے ان کے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ صحت و مال میں اولاد میں برکت عطا فرمائے اور ان کی کوششوں کو اخلاص سے قبول فرمائے. اور رب العالمین ہمارے اور آپ کے تعاون کو ہمیشہ جاری رکھے ان اداروں سے اور ان مراکز سے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی زمین پر اللہ کی بڑائی کی دعوت دی جاتی ہے. کیونکہ زندگی میں اللہ نے آپ اور ہم کو دنیا میں لایا ہے تاکہ آپ اور ہم سب مل کر اللہ کی بڑائی کو قائم کریں, مگر افسوس کہ ہم سب کے سب ادارہ ماشاء اللہ اپنی ہی بڑائی میں مصروف دنیا کی مفلتوں میں, اور اللہ تعالیٰ کی اس ذمہ داری اور اس پیغام رسالت کو تھوڑا سا کمی پیشی نہیں بلکہ لاپرواہی سے چھوڑ چکے ہیں الا ماشاء اللہ. لہذا اس بچیوں کے تمام مظاہرے اور ماشاء اللہ سے کوششوں کو اور جستجو کو عملی نقاط سے تین چیزیں بتانا ضروری ہے. پہلی چیز, جو بھی کوئی بچی تقریر تیار کرتی ہے معلمین اور معلمات نگرانی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, یہ بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ آج جامعہ دارالقرآن البنات اپنے انجمن نادی الصالحات کا سالانہ جلسہ کا انعقاد کر رہا ہے, جس میں ہماری طالبات کی اپنی کاوشوں کی تمام حاضرین کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اور یہ ہم مسلسل 32 سال سے جامعہ کار کرتے ہیں اور الحمدللہ اپنی ترقی کے منازل ہر حالت میں طے کر رہا ہے. میں اللہ سے دعا کروں کہ اللہ طالبات ہم سے جو علم حاصل کر رہے ہیں, ہماری جامعہ سے جو علم حاصل کر رہے ہیں, وہ دین و دنیا میں اس علم کو پھیلائے, اور ہماری طالبات جو ہماری جامعہ سے جو تعلیمات حاصل کی ہیں وہ تمام عالم اسلام میں اس کو پھیلائیں. جزاک اللہ ہوتا ہے اور اس میں خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ظاہر میں صاحب کی ضرورت ہے اور ہمارے مفتی صاحب اور سبھی عالم جامعہ صاحب اور تمام مولانا آپ کی نگرانی میں پروگرام ہو رہا ہے. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں تمام کا بھی, اور خصوصاً ہمارے بھائی مولانا شادی خانی کے امکان میں جو ہے اتنا مشکل ہوں, انہوں نے ہمارے لیے ایک پورا انتظام فرمایا. اللہ تعالیٰ ہم کو ہدایت کرتے اور تمام طالبات سے میں خواہش کروں گا کہ وہ اپنی زندگی میں داعی بنے اور دین کے داعی بن کر غیروں کو دعوت کا کام کریں تاکہ ہمارا مشن جو مشن ہے وہی کامیاب چلتا رہے, تاکہ آگے بھی انشاءاللہ کارواہی چلتے رہے اور آپ کے دعوتی کام میں آگے بڑھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو استفادہ عطا فرمائے. تمام کا میں شکر گزار ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو معاف کر دی. اللہ تعالیٰ خیر و خوبی کے ساتھ کامیاب پہنچائے.